अस्सलाम वालेकुम। आप देखें खबर, मैं हूं मोहम्मद वालिक। ब्रेकिंग खबर तो इस वक्त यही है कि करीबन ये फैसला हो गया कि पाकिस्तान इंडिया का 15 फरवरी को मैच होगा श्रीलंका के अंदर। इसमें सबसे बड़ी डेवलपमेंट तब हुई जब श्रीलंका के सदर ने वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को फ़ोन किया और उनसे खुद ज़ाती दरख्वास्त की। और अब बिल्कुल फाइनल जिसको कहते हैं ना, एक फॉर्मेलिटी सी लग रही है। लेकिन जब हमने कंफर्म करने के लिए, रिकन्फर्म करने के लिए बात की ज़राए से प्राइम मिनिस्टर हाउस में, तो उन्होंने कहा कि हो सकता है अभी वजीर आजम पहले डॉक्टर यूनुस जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं बांग्लादेश के इस वक्त, उनसे भी टेलीफोन पे बात करें। और अगर वो भी एक पेज पे होते हैं तो फिर जो ये ब्रेकिंग न्यूज़ है ये फॉर्मली अनाउंस हो जाएगी। सिर्फ देखना ये होगा कि किन शराइत पे अब ये तय हुआ है, क्योंकि जो अब तक पाकिस्तान ने किया है उसमें पाकिस्तान को बहुत सी इसमें विक्ट्रीज आ गई हैं। एक दो तीन चीज़ें ऑन टेबल आ गई हैं। पाकिस्तान का जो शेड्यूल है इंडिया के साथ न्यूट्रल वेन्यूज़ वाला, उसकी एक्सटेंशन पे भी बात हो रही है। जो आईसीसी की शेयरिंग फार्मूला है जिसमें इंडिया तकरीबन 38% ले जाता है उनके टोटल रेवेन्यूज़ का, उसमें भी पाकिस्तान के शेयर बढ़ाने की बात हो रही है। इसी तरह की काफ़ी चीज़ें एसोसिएटेड हैं कि बांग्लादेश को ठीक है टूर्नामेंट से बाहर है, उनको पैसे दिलवा दिए जाएं, उनकी एनुअल के पैसे ना कटें। काफ़ी चीज़ें हैं जो निटी ग्रिटी में हैं। लेकिन बड़ी खबर ये है कि अब यह लग रहा है कि इट्स ऑलमोस्ट सेटल्ड कि पाकिस्तान इंडिया का मैच होगा। और आप सोचें क्या मज़ा है अगर उस दिन पाकिस्तान इंशाल्लाह मैच जीत जाए, तो फिर तो इंडिया में जो कहता है ना मातम का समा होगा। और जो उनको इतना दुख लग रहा था कि हम नहीं खेल रहे, तो वो दुख और भी गहरा हो जाएगा। दूसरी आज की जो खबर है वो भी, ये तो ब्रेकिंग न्यूज़ थी, दूसरी ब्रेकिंग हार्ट्स हैं। बहुत से लोग पीटीआई में इस वक्त बड़े ही दुखी भी हैं, परेशान भी हैं कि फरवरी 8 इतना शोर मचा, इतना सब कुछ हुआ और वो खामोशी से गुजर गया। बाकी तो छोड़ें, जो अलीमा बीबी कहती थी कि ये ज़िंदगी मौत का मामला है इमरान खान साहब का, वो खुद भी गुडियाँ उड़ाती रहीं। उसका क्या इंप्रेशन मिला गवर्नमेंट में, खैर एज एक्सपेक्टेड बहुत से मीम्स बनने शुरू हो गए। लेकिन एक और एंगल भी है कि जो दो ग्रुप्स हैं पीटीआई के अंदर, और एक ग्रुप जो चाहता है कि ठीक है मजामत भी करें लेकिन साथ बातचीत भी करें, क्या उनके लिए ये ओपनिंग नहीं बनी? क्या उनको मौका नहीं मिला कि उनका बयानिया ज्यादा मजबूत होगा? इज देयर अ सिल्वर लाइनिंग इन दिस क्लाउड? इस पे हम बात करेंगे दोनों सब्जेक्ट के ऊपर। पॉलिटिक्स में तो सियासतदान होंगे और नुमान नियाज को हम लेंगे क्रिकेट के ऊपर। लेकिन पहले जरा बात कर लें फरवरी 8 और इस बयानी की कि अब क्या होगा। फरवरी 8 को वो नहीं हुआ जिसका वादा पीटीआई ने, या जिसका क्या कहते हैं धमकियां दी थी कि ऐसे होगा। गवर्नमेंट वाले बड़े चिल बैठे हुए हैं। मेरे साथ हाफिज अब्दुल्ला साहब हैं, सीनियर लीडर हैं जेयूआई के। इख्तियार वली साहब हैं, कोऑर्डिनेटर टू पीएम ऑन इंफॉर्मेशन फॉर केपी। शाहिद खटक साहब हैं, एमएनए और पार्लियामेंट्री लीडर हैं पीटीआई के नेशनल असेंबली में। और जब ये अपॉइंट हुए थे और सोहेल अफरीदी हुए थे, तो सबका ख्याल ये था कि बहुत ज़्यादा गर्मी और तेज़ी आ जाएगी पॉलिटिक्स में। ये भी फायर ब्रांड पॉलिटिशियन हैं, सोहेल अफरीदी भी इन्हीं का यंग आदमी है, फायर ब्रांड है। बट अब हमें कुछ समझ नहीं आ रही कि हु इज़ रनिंग व्हाट। लेकिन पहले मैं आप तीनों की इजाज़त से चाहता हूं कि एक थोड़ी सी सुन लें कि ये जो 8 फरवरी तक का बिल्डअप था वो क्या है। अकेले जाहिर है हम कुछ नहीं कर पाएंगे, हमें इकट्ठे आगे बढ़ना है, हमें अपनी आवाज बुलंद करनी है। इमरान खान साहब ने जेल से एक पैगाम भेजा है, उन्होंने यही कहा है कि कौम अब तैयार हो, कोई और अब एवेन्यू बाकी नहीं रहा, कोई और रास्ता बाकी नहीं रहा। अब हमारे पास इसके सिवा कोई चारा नहीं। माजी में अगर नाकामी हुई तो ये मतलब नहीं है कि हम आज साकित होकर बैठ जाएंगे, आज हम जुमूद ज़दा हो जाएंगे। अब इस वक्त हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रहा। ऑप्शन एक है कि हमने मुजाहिमत करनी है। हम हर सूरत में अपनी हुकूक की हिफाजत के लिए रोडों पे भी निकलेंगे, आवाम के पास भी जाएंगे, और किसी तौर पर अगर किसी का ख्याल है कि हम खौफ का शिकार होंगे, हम डर जाएंगे, उसकी गलतफहमी है। आपने अगर हमारी पुरअमन जद्दोजहद को तशद्दुद से रोकने की कोशिश की, फिर अगर बात ऐसे अदम तशद्दुद पे यकीन रखने वाले लोगों से निकल जाएगी, फिर यहाँ मारदार शुरू होगा। जो भी ताकत हमारे मुकाबले में खड़े होगी, हम उसका मुकाबला करें। हम जाएंगे पंजाब के बॉर्डर पे और कुचालगढ़ के पुल पे धरना देंगे। अपने शहरों में, अपने बाजारों में घूम के आपको खान साहब की आजादी नहीं मिलेगी, आपको बंद करना होगा। पूरा पाकिस्तान 8 फरवरी को बंद होगा। हुकूमत और इनके पीछे जो इदारे हैं उनको पता चल जाएगा, इनकी जो ये गलतफहमी है इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को ये दूर हो जाए। वो जिस तरह पिछली 8 फरवरी को कौम इमरान खान साहब के साथ थी, अभी उसमें इजाफा हुआ है हुकूमत वक्त और उनके पीछे जो इदारे हैं
उनसे वो लोगों के फासले भी बढ़े। जो इन्होंने पाकिस्तान बंद करने की जो शुरुआत है, 8 फरवरी को जो अलायंस है, अपोजिशन पार्टीज का अलायंस है, उन्होंने कॉल दी हुई है कि 8 फरवरी को पाकिस्तान को हमने बंद इसलिए करना है ताकि जिनके वोट हमारे जब चोरी हुए हैं, हम ये बताना चाहते हैं कि आपने हमारे वोट चोरी किए हैं, हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करेंगे, ट्रांसपोर्ट भी बंद होनी चाहिए, दुकानें बंद कर दें। 8 फरवरी को अवामी मैंडेट चुराया गया और मुल्क भर के अवाम इस नाइंसाफी के खिलाफ पुरअमन और रज़ाकाराना तौर पर अपनी दुकानें बंद करे और एहतजाज रिकॉर्ड करवाए। बाद अज नमाज मगरिब अवाम मशाल बरदार रेडियो में पुरअमन इजहार एहतजाज करें। अपील करता हूँ, हमने न कोई पत्थर उठाया है, न बंदूक उठाई है, न हम किसी को लड़ना चाहते हैं, न किसी को गाली देना चाहते हैं कि अवाम ने अपने गुस्से का इजहार दुकानें बंद करने की सूरत में करना है, ट्रैफिक बंद करना है। मैं तो इवन शाहबाज से अपील करता हूँ, मत छेड़ो, कह दो तुम भी शामिल हो जाओ, तुम भी शामिल हो जाओ इस शोक में, तुम्हारी हुकूमत भी शामिल, मरियम भी शामिल हो जाए शोक में। ऐलान कर दे कि बिल्कुल जो ऐलान हुआ है, न ट्रैफिक चलेगा, न कुछ होगा, पाकिस्तान में किसी में यकजहती आ जाए, रात को फिर मशरबदार जुलूस होगा। हम अपील करेंगे अपने MNAs और MPs को कि देखें ये वक्त मजाक का नहीं है, इतनी संगीन चीज है। हम तो अब रिक्वेस्ट करेंगे CM KP को, हम आपको कह रहे हैं कि आपने कुछ करना है इमरान खान को रिहा करने के लिए। आप चाहे KP बंद करें, इनको जो पंजाब में इमरान खान के साथ हो रहा है, आप आए, आपके जो MNAs हैं, MPs, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप आके इमरान खान को, अब बहुत हो गई है, मुलाकातों पे हम भीखे नहीं मांग रहे, इमरान खान के लिए हम खड़े हैं, लेकिन हमें अब आपकी जरूरत है। एक कॉल आई हुई थी हड़ताल की, कल एक प्रोटेस्ट की कॉल आई थी। इतवार के दिन कॉल देने का मकसद भी यही है कि उनको पता है कि इतवार के दिन वैसे ही बाजार दुकानें बंद होती हैं, तो अगर वो नाकाम भी हो गई तो हम कहेंगे देखो बाजार बंद है। लेकिन ये उनकी जो अय्यारी है वो चली नहीं। लाहौर के और पंजाब में जीरो हड़ताल थी, जीरो हड़ताल, जीरो शटर डाउन, जीरो पहिया जाम। वो अवाम ने जो शटर डाउन पे क्रैक डाउन किया है ना, बिल्कुल रिस्पॉन्ड नहीं किया, बल्कि इस तरह से इग्नोर किया है, इसकी शायद मिसाल नहीं मिलती। हुल्लड़बाजी, गिराओ जलाओ, फितना, दंगा फसाद का जो एक कल्चर था, वो उसको लोगों ने न सिर्फ ये कि उसको मुस्तरद किया, बल्कि अवाम ने पलट के देखा भी नहीं। मेरे लिए ये खुशी की बात है। बल्कि इंटरेस्टिंगली हमारे रिपोर्टर ने बताया हमें कि जब आप सेनेटर खुर्रम ज़ीशान को सुन रहे थे, जिन्होंने वो पश्तून कुल्ला पहना हुआ था, जिन्होंने कहा था कि मैं बॉर्डर बंद करूंगा, कल जब उन्होंने सड़क बंद करने की कोशिश की तो 3 पुलिस के डाले जो KP पुलिस के थे, उन्होंने उनको सड़क बंद नहीं करने दी। तो क्लियरली आपको ग्रुपिंग वहां नजर आ रही है। जो बातें कह रही थी अलीमा खान साहिबा कि ये जिंदगी मौत का मामला है, लेकिन ये सुनिए कि कल वो खुद क्या कर रही थी। इमरान खान को बचाने के लिए हमें सबका साथ चाहिए, सारे साथ दें, इन पे प्रेशर बनाएं, 10 kg का इनके ऊपर प्रेशर बनाएं। मैं कहूंगी कि 2 kg का प्रेशर बनता है अगर आप 8 फरवरी को अपना एहतजाज रिकॉर्ड करें, और उसके बाद जो अगर KP बंद करेंगे तो 2 kg और हो जाएगा। आपका टारगेट 10 kg है। इन लोगों के ऊपर इतना प्रेशर बनाएं कि ये इमरान खान को कोई नुकसान ना। इस वक्त ये बड़ी तसल्ली में बैठे हैं कि वो हम 4-5 लोग पकड़ लेंगे तो हम जेल भर देते हैं, चले हम सारे जेल चलते हैं, भर दें जेलों को, हमें भी उठा के लेके जाएं, मुझे निकले सारे और जेलों में जाना है, इमरान खान का साथ दें। ने कब कहा था कि बसंत, किसने कहा था कि नहीं लाहौरियों को आप बसंत रोक सकते हो? वहाँ के लाहौर का जुनून देखना था, बसंत बच्चा वहाँ पे खड़ा हुआ था। भी शरीक हुए। मेरा बेटा गया था 26 कौन सा था वो 6 तारीख को, हाँ बच्चे अपने लेके गए हुए थे। हमने घर के ऊपर उड़ाई थी 804 लिख के, हमने घर पे उड़ाई थी। वो तो जुनूनी है। मेरा बड़ा वाला जो बेटा है वो तो बच्चों से ज्यादा वो जो बचपन से इमरान खान की वीडियो नहीं आती जिसके अंदर इमरान से बच्चा पूछ रहा है, वो 4 साल का था, तब से जुनून में साथ जाते थे शहर। बसंत, आप बच्चे को कहोगे ना कि बसंत, लाहौरी को ये कहना बड़ा मुश्किल है। और इसलिए हमने कहा था जब बसंत करनी है तो ये किसी पार्टी की तो पसंद नहीं है ना, लेकिन इमरान खान का आसमान होगा। और लोगों ने 804 और ये सारी चीजें लगाकर पतंगे उड़ाई। जिन्होंने बंद करना था ना, उन्होंने कर दिया। ये एहतजाज कामयाब था। शायद भाई आपसे शुरू करते हैं, जेलें भर दें, बच्चे अंदर हो जाएं, अपने बच्चे गुड़ियां उड़ा रहे हैं। अलीमा खान ने कहा कि 8 फरवरी की जिंदगी बचाने के लिए अगर अवाम बाहर ना निकले तो ये लोग बैठे हुए इन्हें जेल में ही खत्म कर देंगे। खुद वो गुड़ियां उड़ा रही हैं। क्या मैसेजिंग गई? आप मुझे समझाएं
ایز اے جرنلسٹ ہماری خواہش ہوتی ہے اپوزیشن کو سپورٹ کرنا اور نیچر ہوتی ہے ہماری, لیکن اگر ایسے مکس سگنل ہوں گے, آپ بتائیں ہم کیا کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ پہلے یہ کہیں کہ 8 فروری کو پاکستانی قوم نے اتفاق اور اتحاد کے ساتھ عمران خان صاحب کے تمام امیدواروں کو جتوایا, جس میں 182 سے زائد ہمارے قومی اسمبلی کی نشستیں تھیں. اسی طرح 250 کے قریب لگ بھگ پنجاب اسمبلی کی ہماری نشستیں تھیں. اسی طرح بلوچستان میں, سندھ میں. اور 8 فروری کو پاکستانی قوم نے ایک خاموش انقلاب کا آغاز کیا, جس کو 9 فروری کو دن دہاڑے فارم 47 کے ذریعے وہ جو پاکستانی قوم کا ووٹ تھا وہ چوری کیا گیا. تو اگر آپ یہاں سے آغاز کرتے کہ یہ پروٹیسٹ بنیادی طور پہ تھا کیوں, اور آپ نے کہا کہ جی جیلیں بھر دیں گے اور پھر پتنگ کیوں اڑائی. یہی بیٹا جب اس کو اٹھایا گیا, اس کو ایبڈکٹ کیا گیا, وہ بھی ریکارڈ کے اوپر ہے. عمران خان صاحب کا بانجا حسان نیازی وہ اس وقت جیل میں, عمران خان صاحب خود جیل میں, بشرا بی بی صاحبہ خود جیل میں. اس سے پہلے عمران خان صاحب کی بہنوں کو, تو مشال یوسف زئی آپ کی سینیٹر ہیں, ان کا بیان ہے کہ جی جتنی فیسلٹیز علیمہ بی بی کے صاحبزادوں کو ملی ہیں کہ جج بھی چھٹی پہ نہیں گیا, کوئی نہیں ہوا, وکیل بھی آگے, اگر اس سے آدھی فیسلٹیز عمران خان کو مل جائیں تو وہ باہر آ جائیں گے. تو آپ کے اپنے لوگ اس پہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں نا. جو علیمہ خان یا عمران خان صاحب کی بہنیں یا بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف کوئی بھی گفتگو کرے اور وہ ادھر آ کے عمران خان کا سگا بنے, تو عمران خان کا سگا نہیں ہو سکتا. میں بنیادی سوال کی طرف آ رہا تھا, کیا اسی خاندان نے صرف اس ملک کا ٹیکہ لیا ہوا کہ یہ اس ملک کے اندر جمہوریت کی بحالی کے لیے لڑیں گے, یہ قید بھی کاٹیں گے, مشکلات بھی کریں گے. یہی بہنیں ہر منگل کے دن, کچھ میڈیا دکھاتی ہے کچھ نہیں دکھاتے, ورنہ سوشل میڈیا کے اوپر پڑی ہوتی ہے, کبھی ان کے اوپر ملاقات کے لیے پانی پھینکا جاتا ہے, کبھی ان کو روڈوں کے اوپر گھسیٹا جاتا ہے, کبھی ان کو دھکے مارے جاتے ہیں. اور یہی عمران خان صاحب کا خاندان ہر ہفتے جیل کے سامنے جو ہے وہ ضلالت اٹھاتے ہیں. اور اس کے علاوہ جدھر جدھر بھی پاکستان میں جمہوریت کی بحالی کے لیے جو بھی جدوجہد ہوئی, یہی فیملی آپ کو ہر جگہ پہ نظر آتی ہے. تو اگر انہوں نے ایک دن پتنگ اڑا دی تو آپ کے پاس جواب نہیں ہے. اور اگر اتنے مظالم ہم جا رہے ہیں شاہد بھائی, ہم نے تو جواب نہ دینا نہ دینا, میں تو تعصب کی بات ہوتی ہے نا. اگر آپ ادھر مجھے باقیوں کو بھی لے آؤں نا, مجھے 30 سیکنڈ دے. اگر ادھر آپ وہ کلپ چلاتے کہ علیمہ خان صاحبہ کے اوپر جو ہے پانی پھینکا جا رہا ہے, اس جو ہے اس کے اوپر پانی, نورین خانم جن کا ہاتھ وہاں پہ گرا, جس کو چوٹ آئی, وہ دکھائیں, جو ڈنڈے برسائے گئے بیٹھے ہوئے ان کو جو دکھائے وہ دکھانا چاہیے. اور رہی بات 8 فروری کو کل جس طریقے سے پورے پاکستانی قوم نے, جس طرح دکانداروں نے, جس طرح کاروباری لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا, اس کی مثال نہیں ملتی. کیونکہ دیکھیے ویلنگلی تھا, ہم نے لوگوں سے اپیل کی تھی. شٹر ڈاؤن پشاور میں, کوئٹہ میں, آپ کہتے ہیں کہ شٹر ڈاؤن ہوئے ہیں, بالکل ہوئے ہیں. جتنے اخبارات میرے سامنے پڑے ہیں, اخبارات اور میڈیا سے ہمیں کوئی توقع نہیں ہے کہ وہ کوئی حق چیز دکھائے گی. سوشل میڈیا اٹھائے, میں آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں نا, میں آپ کو کلپس دکھاتا ہوں. آپ کے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہم نے, میری کافی بڑی دکانداروں سے بات تھی, ایسوسی ایشن والے صدروں سے بات تھی, انہوں نے کہا جی رمضان سے پہلے تو ہمیں کوئی نہ کہ ہڑتال پہ جانے کو, یہ ہمارا آپ کو کہا ہوگا جن کو ہم نے کہا تھا, ہماری بھی سن لینا, جن کو ہم نے آپ کی سن لی نا باتیں, جن کو ہم نے کہا تھا انہوں نے شٹر ڈاؤن کیا تھا. میں ویڈیو دکھاتا ہوں, نہیں ہمیں ہے ہمارے پاس ویڈیو, میں آپ کو دکھاتا ہوں شٹر ڈاؤن کیا. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو یہ کیا, 9 ساڑھے 9 بجے ہماری مارکیٹیں کھلتی ہیں, 10-11 بجے ہم نے تو 9 بجے کی ویڈیوز بنا کے اپنی بھیج دی سب کو کہ ہماری دکانیں بند ہیں, ہمارے تو کاروبار چل رہے ہیں. ہم نے ایک اسپیشل رپورٹ بنوائی, یہ ٹائم نہیں میں آپ کو دکھا دوں گا, ورنہ کوہاٹ کی میں نے خبر کیوں بنوائی. وہاں شفیع جان کا تعلق وہاں سے ہے, شہریار افریدی کا تعلق وہاں سے ہے, خرم ذیشان کا وہاں سے ہے, آفتاب عالم جو آپ کے لا منسٹر ان کا تعلق وہاں سے ہے. شبلی تو بیچارے اس وقت اندر باہر ہوئے ہیں, تو شبلی کا بھی تعلق ویسے وہاں سے لوگ تو ہیں. وہاں کی اتنی انٹرسٹنگ سٹوریز آئی ہوئی ہیں کہ وہاں پہ بازار بند نہیں ہوئے, اور وہاں کے لوگوں نے, ہمیں ٹریڈرز والوں سے بات ہوئی, کہا جی ہمارے پاس آیا ہی کوئی نہیں. 1 رات پہلے آئے تھے اپنا شفیع اور دوسرے, ہم نے صبح ہم نے تو بھائی ویڈیو بنا کے بھیج دی, ہماری تو دکانیں کھلی نہیں. رپورٹرز نے بھی کنفرم کیا. یہ نہ دیکھیں, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ دکانیں نہیں بند کرا سکے, یہ ان کو فرق پڑتا, یہ ان سے ہم جواب لیں گے. جب پتنگ کی بات اس لیے ہم کر رہے تھے, ایک دن کی بات نہیں ہے, کچھ آپٹکس ہوتے ہیں. اگر کسی گھر میں بری کوئی ٹریجڈی ہوئی ہو تو وہاں کوئی میوزک نہیں بجاتا. جس دن پورا ملک بند کرنے کی ہڑتال کی بات ہو رہی ہو, اور یہ بات ہو رہی ہو کہ جیلیں بھر دیں گے, ہمارے لیڈر کی زندگی میں خطرے میں ہے, سب کچھ ہے, اگر اس دن اس کے لوگ
اور اس کی پارٹی کے لوگ یا فیملی کے لوگ اگر پتنگ بازی کر رہے ہوں گے تو سوال بنتا ہے. ابھی اس کا جواب مجھ سے لے لیں. آپ ان سے لیتا ہوں. نہیں, مجھ سے سوال, آپ نے سوال بڑا لمبا کر دیا. میرے بعد میں میرا ٹائم ان کو دے دیں. دیکھیں ہم نے کیا کہا تھا کہ دکانیں بند کریں, اپنے ٹرانسپورٹ بند کریں, قوم جو ہے وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے ایک پروٹیسٹ ریکارڈ کرائیں اس ووٹ چوری کے خلاف. ابھی اگر ہم نے یہ کہا ہوتا کہ آپ آئیں روڈوں کے اوپر, چوکوں میں جمع ہو, کوئی مجمع اکٹھا ہو, اور اس مشل بردار کہاں گے, مشل بردار کہاں گے, اگر آپ کو مشل بردار بھی نظر نہیں جس میں اتنے ایک شغلہ لگا ہوتا ہے, وہ بھی آپ کو نظر نہیں آئی. شاید بھائی پشاور میں ایک ٹکڑا نکلا بھی دکھانا ہوگا. جہاں تک میں ان کے پاس آ رہا ہوں, آپ ان سے کریں. حمداللہ صاحب کو بھی نا باقیوں کو تو لینا نا, میں نے ایک بندے کو تو نہیں لینا خالی. جی جی, آپ نے کہا میڈیا بات نہیں کرتا. سارے میڈیا نے لکھا ہے کہ باقی جگہ بیسٹ مکس رسپانس آئی, کچھ بند نہیں ہوا. 5 اخبار میرے پاس پڑے ہوئے ہیں جنہوں نے کہا کہ بلوچستان میں ٹوٹل شٹ ڈاؤن تھا. یہی میڈیا کہہ رہا ہے کہ بلوچستان میں ٹوٹل شٹ ڈاؤن تھا جہاں تھا, اور جہاں نہیں تھا وہاں میڈیا نے لکھا ہے کہ وہاں شٹ ڈاؤن نہیں تھا. آپ ایسا کریں, آپ مجھے نمائندے پشاور کو ملائیں, ان سے کہہ کارخانوں مارکیٹ, سٹی پشاور, یہ سارا ایریا آپ کا بلاک تھا, اور انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ نے بھی چلا. کے پی میں تو میں ایکسپیکٹ کرتا تھا, میرے نزدیک تو کے پی بالکل ہی بند ہونا چاہیے تھا. ہم نے جا کے کسی کی دکان نہیں بند کرائی. حمداللہ صاحب آپ بتائیں, آپ تو چلے نیوٹرل ہیں نا, آپ نے تو ان کے ساتھ 28 کو جڑ بھی گئے تھے کہ ہم کریں گے ساتھ. ہوئی ہے کامیاب ہڑتال بلوچستان کی؟ تو ہم بتا رہے ہیں, سارا میڈیا بتا رہا ہے کہ آپ لوگوں نے وہاں کام دکھا دیا, کمپلیٹ ایک تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مالک صاحب. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ 8 فروری کو تو ویسے ہم نے بھی یوم سیاہ منانے کا اعلان کیا تھا, لیکن پی ٹی آئی محمود خان صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کی قیادت میں مولانا صاحب کے پاس تشریف لائے. مولانا صاحب نے ان کی درخواست قبول کرتے ہوئے جتنے بھی پروگرامز ہمارے تھے 8 فروری کو پوری پاکستان میں ضلعی ہیڈ کوارٹرز میں, ہم نے اس کو کینسل کیا, منسوخ کیا, اور ہم نے ان کی جو شٹر ڈاؤن اور پیجام ہے ان کی سپورٹ اور حمایت کرنے کا اعلان کیا. یہ تو ہوا. جہاں تک بلوچستان کی بات ہے, جیسے کہ آپ نے فرمایا, جہاں تک میری معلومات ہے بلوچستان کا دارالحکومت کوئٹہ ہے. کوئٹہ ٹوٹلی بند تھا, شٹر ڈاؤن تھا. کوئٹہ سے 4 بڑے بڑے شاہراہ نکلتے ہیں, کوئٹہ ٹو مچ بولان اگے سکر تک, کوئٹہ ٹو کلات خزدار پھر کراچی, کوئٹہ ٹو لورالائی پھر مختر پھر ڈی جی خان, کوئٹہ ٹو جوب پھر ڈی آئی خان. یہ تمام بڑے بڑے شاہراہ ہیں جو کوئٹہ سے نکلتے ہیں پاکستان کے مختلف صوبوں میں اور مختلف اطراف میں, یہ سارے بند ہیں. لہٰذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بلوچستان میں جمعیت علماء اسلام نے بھی سپورٹ کیا تھا, اور بلوچستان میں جو اپوزیشن پارٹیاں ہیں جس میں پشتونخوا ملی عوامی پارٹی ہے, صدر اختر جان مینگل کی پارٹی ہے, اور عام پبلک ہے, پشتون ہو, وہ بلوچ ہو یا دیگر برادری ہو, ہزارہ ہو, سیٹلر ہو, انہوں نے ان کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے سب نے بمرضی بخوشی انہوں نے پیجام بھی کیا اور شٹر ڈاؤن بھی کیا. اس کا ثبوت یہ ہے, اس بات کی ثبوت ہے کہ قوم نے بلوچستان کی حکومت پر یا وفاقی حکومت پر اعتماد نہیں کیا. یہ ایک قسم کی آپ ریفرینڈم سمجھے کہ موجودہ حکومت جو بلوچستان میں ہے اس پر قوم اعتماد نہیں کرتی, بالخصوص بلوچستان والے. اب آئیے جہاں پوری پاکستان کی بات ہے, ہماری معلومات یہ ہے کہ مکمل شٹر ڈاؤن بھی نہیں تھا, مکمل پیجام بھی نہیں تھا, جزوی طور ہو سکتا ہے. ایون خیبر پختونخوا, میں میڈیا کی بات کر رہا ہوں, جہاں تک میری رسائی تھی میں نے فون پر پوچھا ہے جس سے بھی, وہاں بھی یہی کہتا رہا کہ مکمل شٹر ڈاؤن یا مکمل پیجام نہیں تھا ایون خیبر پختونخوا میں. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا تو بالکل بلاک ہونا چاہیے تھا, بالکل بلاک ہونا چاہیے تھا. اپنی پولیس نے ذیشان سینیٹر کو, تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں پورے ملک میں جزوی, لیکن بلوچستان کا میں کہہ سکتا ہوں کہ بلوچستان میں کلی شٹر ڈاؤن بھی تھا اور پیجام بھی. وہ کہہ رہے ہیں کہ کمپلیٹ ہمارا سکسیسفل تھا, تو آپ لوگوں کو تو اب کانپنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. وہ تو خیر ان کا تو پرابلم ہے, وہ یہی کہیں گے. انفیکٹ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو سنڈے کا دن ہوتا ہے اس دن کچھ بازار بند ہوتے ہیں, کچھ کھلے ہوتے ہیں, لیکن فار دا فرسٹ ٹائم ہم نے کے پی میں یہ دیکھا. میں مانتا ہوں کہ کوئٹہ میں جو ہڑتال ہوئی ہے اس سے پی ٹی آئی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہاں پہ سرداری نظام بھی ہے اور جے یو آئی کا اثر بھی ہے, اچکزئی صاحب کا اثر بھی تھا, انہوں نے کی ہے. سندھ سارا کلا تھا,
पंजाब सारा खुला था, कैपिटल में आप बैठे हैं, आपने कहीं पहिया जाम देखा हो तो मुझे बताइए। रावलपिंडी सारा खुला था, पहिया चलता रहा। खैबर पख्तूनख्वा की बात करते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में कल मालाकंड में जो जुनेद अकबर साहब इनके सूबाई सदर हैं, उनके हलके में लोगों ने इनके जुलूस के आते वक्त बंद दुकानें अपने खोल के इनका इस्तकबाल किया, बावजूद इसके कि उनकी छुट्टी थी। कहते हैं हम तुम लोगों से तंग आ गए। ये तो आपका दावा है, मैं कैसे मेरा मैं ये उन्होंने कहा है, मैं आपको वो वीडियो अभी भेज देता हूं। उन लोगों ने आग लगी हुई लकड़ियां उठाकर इनका इस्तकबाल किया। कहते हैं कि आग लगी जली लकड़ी तो फिर मशल बरदार जुलूस होगा ना, जो ये बात कर रहे हैं। नहीं, वो मशल बरदार जो दोपहर को मशल बरदार जुलूस की मशल जब मर्जी चलाने, दोपहर के वक्त उन्होंने कहा हमला बाकायदा उन्होंने किया है, टिक टाक तकरार हुई है, लड़ाई हुई है। कहते तुम लोगों के कहने पर हम बाजार बंद करेंगे, फारिग लोगों तुम्हारे पास आपने मुझे आपने वो कहते हैं कि अगर एक दिन किसी ने गुड्डी उड़ाली फर्क नहीं पड़ता। सीरियस मैं चाह रहा हूं सर, ये वीडियो आप दिखा, मैं भी देखता हूं। ये पेशावर है। इशू ये है, मैं शायद भी एक सवाल से करना चाहता हूं, बिकॉज मैं जेन्युइनली मेरे लिए ऑप्टिक्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं कि आई वाज शॉक्ड जब मैंने रीमा बीबी का बयान सुना। किसी और दिन होता और बात थी, 8 फरवरी को उस दिन अगर वो गुड्डी उड़ाई तो मुझे पता था यार ये क्या मैसेज जा रहा है, ये सियासी मैसेज नहीं है। आप उसको उतना ही कैजुअली लेते हैं जितना ये लेते हैं, या आप उसके ऊपर शादियां बजा रहे हैं? डिप्टी कमिश्नर्स को, डीपीओस को इन्वॉल्व करके तब भी अगर आप मार्केटें बंद नहीं कर सके तो उसके बाद आपके पास यही ऑप्शन बचती है कि केपी के लोग तो जो हमारे पीछे दीवानावार चल रहे थे वो तो हमारे हाथ से निकल गया। ये माने ना माने मालिक साहब, लेकिन इनकी पार्टी के रात को कुछ 2-3 सीनियर दोस्तों के साथ मेरी गुफ्तगू हुई है। ये बात में ये बंद मार्केट की वो फोटोज दिखा रहे हैं मुझे। ठीक है जी, पता नहीं ये कब की वीडियो है, सुन लीजिए। कल की है, कल वो कहते हैं कब की वीडियो। अच्छा, एक बड़े सीनियर इनके दोस्त हैं इनकी पार्टी के, मेरी इनसे रात को गुफ्तगू हुई थी। नहीं, लेकिन मैं एक बात जानना चाहता हूं। देखिए, आपके इस वक्त 2 बयानी है आपके लिए, उसमें बड़ी खबर है, सुन लीजिए। कहते हैं कि वो बड़े जिम्मेदार बंदे, मैं ऑफ द रिकॉर्ड पर आपको नाम भी बता सकता हूं। कहते हैं कि ये चकजई साहब ने और अलामा राजा नासिर अब्बास साहब ने पहिया जाम और शटर डाउन की तरफ हमें धकेल के ना हमारी नैया इन्होंने डुबो दी है। कहते ये हमारा फैसला था ही नहीं और हमें पता था कि हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन इस्लामाबाद में 2 बातें चल रही हैं। मैं आप तीनों को मुझे 2-3 जुमले बोलने हैं। शाहिद साहब को भी ये बात मालूम है, दिल ही दिल में ये भी जानते हैं कि हुआ क्या है। कल ये सब रात को सर पकड़ के बैठ गए थे। अच्छा, एक बात डरे थे कि कबल अज वक्त बसंत अनाउंस की, कबल अज वक्त बसंत हौसला बड़ी स्मार्ट नहीं, कबल हौसला। अगर इनको डर नहीं था कबल अज वक्त बसंत ना करते, डरे हुए थे। मेरी बात सुने, ऐसी तहरीक क्या, ऐसा पहिया जाम क्या, ऐसा शटर डाउन क्या, ऐसा एहतजाज, ऐसी पार्टी, ऐसी कॉल क्या जो चंद पतंगों में भो काटा हो जाए। ऐसी एहतजाज को इतने डरे हुए कि बसंत का सहारा लेना पड़ा इनको। और बसंत तो शटर डाउन में मेरी बात सुनो, कहीं पे भी सोशल मीडिया के ऊपर, मैं मेन मीडिया की इसलिए बात नहीं करता क्योंकि वो ड्यूटी लगी होती है मेन मीडिया की, वो दिखाना होता है। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर पूरी कौम शटर डाउन प्रोटेस्ट में अपने वोट के मुतालिक बोलते रहे। कैन यू डिनाइड? बसंत तो पूरे पंजाब के एक शहर लाहौर में थी और एक लाहौर की बसंत ने इनकी पूरी मुल्क में लुटिया डुबो दी। बसंत पूरे पंजाब में तो नहीं थी, सब लाहौर में थी ना। और आपके बाकी शहर तो बंद होने चाहिए थे। कमाल ही हो गया फिर तो। बाकी शहर बंद क्यों नहीं हुए? इतनी नाजुक आपने अगर मीडिया ने उसको या ना दिखाने का हिदायत थी या उन्होंने नहीं दिखाना था, ये हमारा प्रॉब्लम नहीं है। यह प्रॉब्लम मीडिया का है कि उनको हक दिखाना चाहिए था। जितने भी इंडिपेंडेंट, देखिए हाफिज अब्दुल्ला साहब हमारे ये इतने तो नहीं है ना, ये इतने वो भी इस बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान में अगर आप परसेंटेज वाइज मुझसे पूछ ले, अगर 60-70-80% हड़ताल कामयाब था। आप इस वक्त सोशल मीडिया पे बैठे हुए कि मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठे? तो देखिए अभी अगर मैं ना बैठा होता तो ये आपने रोका, हमने नहीं, हमने उनको किसी बात पे रोका, हमने उनको किसी बात पे। सोशल मीडिया पे आप लोग ज्यादा खुश इसलिए होते हैं कि एक साइड ये जाएंगे तो अपनी बात करेंगे, अपनी करेंगे, आगे से दूसरा जवाब सुनना नहीं पड़ता, इसलिए आप समझते हैं आप जीत रहे हैं।
جب آپ مین اسٹریم میڈیا پہ بیٹھتے ہیں تو آپ کو مخالف کے جواب دینے پڑتے ہیں، اور ہم دیتے ہیں، ہم تو بڑی سختی کے ساتھ دیتے ہیں۔ اب سوال کیا ہے؟ ان کا سوال یہ ہے بسنت صرف لاہور میں تھی، اگر بسنت صرف لاہور میں تھی باقی پنجاب کی آپ نے بسنت کے ساتھ اس کو لنک کیا نا، تو اس لیے میں اس کو جواب دے رہا ہوں۔ میں تھوڑا سا ریفریش کر لیتا ہوں، باقی اضلاع کا میں تھوڑا سا ریفریش کر لیتا ہوں، کیونکہ آپ بسنت کو لنک کر رہے تھے اسی میں اپنا سوال ریفریش کرنے کی اجازت کرنا۔ اتنے بڑے لیڈر کہتے ہیں نا ہمارے کتنے 100 سیٹیں ہیں ہماری، 280 کہ 480 سیٹیں قومی اسمبلی میں ان کی، 580 ہوں گی، 182۔ اچھا پاپولر حلف لے لیں، دیکھیں اچھا اٹھا لیں حلف اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں۔ ایک بات آپ صحیح رکھیں، میرا سوال لے لیں، جتنی ان کے پاس ہے نا اس سے بہت زیادہ جیتی تھی انہوں نے، اس میں کوئی شک نہیں۔ مطلب 182 سے بھی زیادہ جیتے تھے آپ نے، اس سے بہت زیادہ جیتی۔ اچھا مطلب 182 سے بھی زیادہ وہ کنفرم کر رہے ہیں۔ نیچے ہو سکتی ہے، اچھا سن لیجیے، اتنی سینکڑوں سیٹوں والی پارٹی کہتے ہیں ہمارا پوری دنیا میں پورے ملک میں سب سے پاپولر لیڈر ہے، سب سے بڑی پارٹی ہے، اتنے بڑے تگڑے تو نکال لینا جیل سے۔ لشکر کشی کی یہ تڑیاں دیتے ہیں اور ایک گڈی سے ڈر گئے۔ حافظ صاحب مجھے ایک بات بتائیں، میں کہتا ہوں ان کی سیاست یہ دونوں چیزیں سچ ہیں، جو ان کے ساتھ 8 فروری کو ہوا وہ بھی سچ ہے، وہ جھوٹ نہیں بولتے، لیکن جو کل انہوں نے ان کے ساتھ کیا وہ بھی سچ ہے۔ جھوٹ ان کا تھوڑا بڑا ہے، نہیں جھوٹ بڑا ہے، اس کا سائز جو ہوا ان کے ساتھ الیکشن میں سر اس کا سائز بہت بڑا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، وہ K2 سے بھی بڑا بول رہے ہیں۔ لیکن مجھے ایک بات ہے، اب اس کی ڈیولپمنٹ ہے، اسلام آباد میں ایک گفتگو چل رہی ہے کہ جی کچھ باتیں ان کی دائیں بائیں چل رہی ہیں، کچھ چیزیں ہو رہی ہیں، اس میں 8 فروری بڑی امپورٹنٹ تھی۔ رانا ثناءاللہ ٹائپ لیڈر جو ہیں، جو سمجھدار لوگ ہیں، تو یہاں تک کہہ دیا کہ یار اگر 8 فروری کے بعد کوئی نئی کال نہ آئی تو آپ دیکھیں گے کہ ملاقاتیں بھی شروع ہوں گی، باقی باتیں بھی شروع ہوں گی، لیکن اسلام آباد میں کچھ باتیں اس سے آگے جا چکی ہیں۔ میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ چلیں 8 فروری کو کچھ نہیں ہوا، خیریت سے گزر گیا، چھوڑ دیں کون جیتا کون ہارا، ہوا کچھ نہیں، نہ کوئی لوگ اندر ہوئے، نہ کوئی کلیش ہوا، نہ کچھ ہوا، شکر اللہ کا، نہ کسی کی جان گئی۔ کیا یہ جس کو یہ ناکامی سمجھتے ہیں وہ کہتے ہیں پارشل کامیابی ہے، کیا اس میں بھی پی ٹی آئی کے لیے ایک موقع ہے کہ اس تھوڑے سے جو ماحول ٹھنڈا ہوا ہے اس پہ بلڈ اپ کر کے مصالحت یا مفاہمت کی سیاست سمجھداری کی سیاست سے یہ کوئی باتیں آگے بڑھائیں، عمران کے لیے کوئی ریلیفز حاصل کر سکے؟ بیکاز یہ ڈرا کے تو گورنمنٹ سے یا اہل اقتدار سے اپنا کام نہیں کروا پا رہے، 2 سال ہو گئے۔ دیکھیں مالک صاحب، گزارش یہ ہے، یہ کہ شاہد صاحب کی پارٹی ہے وہ خود کچھ کہہ سکیں گے، لیکن میں ان کی اجازت سے میری یعنی جمعیت علماء اسلام اور پی ٹی آئی کے درمیان ایک طویل مدت کی تلخی تھی، لیکن آہستہ آہستہ ہم قربت میں آ گئے ایک دوسرے کے ساتھ، یہاں تک کہ 26ویں یعنی ترمیم میں ہم ایک پیج پڑھتے ہیں، اور پھر ہم یہاں تک قریب آ گئے کہ ہم نے ٹی او آر کے لیے اپنے نکات ان کی قیادت کے حوالے کیے کہ آپ جا کے خان صاحب سے جیل میں اجازت لیں، پھر ہم اکٹھے ہو کے نکلیں گے آگے اتحاد کے ساتھ ایک ہی فورم سے۔ لیکن وہاں سے 3 مہینے یا 2.5 مہینے 4 مہینے گزر گئے، وہاں سے نہ ہاں میں جواب آیا نہ وہاں سے نہ میں جواب آیا۔ یہ کیوں؟ بنیادی وجہ کیا ہے؟ ادھر پارٹی کا فیصلہ آیا کہ ہم اکیلے اپنے فورم سے جائیں گے، جب 4 مہینے میں وہ جواب نہ دے سکے تو پھر کب دیں گے؟ مسئلہ کیا ہے؟ پارٹی ان کا ہے، لیکن میں بتا رہا ہوں جو ہم نے دیکھا قریب سے، مسئلہ یہ ہے کہ خان ان کو جو بنیادی بانی بھی ہے اور ان کا قائد بھی ہے، باہر جتنے بھی لوگ ہیں کوئی بھی اتھارٹی نہیں ہے، فیصلہ کرنے کی قوت اور طاقت کسی کے پاس نہیں ہے۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، آپ کو یاد ہے جو قومی کنونشن ہوا، اس قومی کنونشن کا ایک اعلامیہ جاری ہوا، اس اعلامیے میں کیا تھا؟ اگلے دن علی خان کا سٹیٹمنٹ آیا کہ اس سے ہم اتفاق نہیں کرتے ہیں، کہا نہیں کہا۔ اب اس سے اندازہ آپ لگائیے کہ کیا وہ جو قومی کنونشن ہوا میٹر وہ اعلامیہ کرتا ہے، یا وہ جو خان صاحب کی بہنیں ہیں ہمارے لیے محترم ہے، یا وہ بیانیہ میٹر کرتا ہے؟ اسی طرح ایک ہی بات ملاقات ہوتی خان صاحب سے، جب آپ کی ملاقات ہوتی تو آپ اسی بات کی بنیاد بنا کر کچھ کہتے، اختیار ولی صاحب کچھ اور کہتے، شاہد خٹک صاحب کچھ اور کہتے۔ اب آپ مجھے بتائیے جمعیت علماء اسلام کی قیادت کس کی بات پر بھروسہ کرے، کس کی بات پر اعتماد کرے جب اتھارٹی معلوم نہ ہو؟ تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے جو بات کی اس کو بنیاد بنا کر ابھی آگے بڑھ رہا ہوں۔ آپ نے جو بات کی کہ مفاہمت، مذاکرات، یہ جب تک آپ کا
اتھارٹی معلوم نہ ہو، تو آپ کے خیال میں آپ کی اچھا جی کے پاس اتھارٹی نہیں ہے؟ آپ کا اختیار کا مرکز معلوم نہ ہو، اس پھر آپ لیکن اب تو وہ کہتے ہیں کہ اچھا جی صاحب ہیں. ابھی جو انہوں نے کہا ہے کہ آپ جو سوال کر رہے ہیں کہ اچھا جی صاحب کو انہوں نے اختیار دیا ہے، ابھی دیکھیں گے، ابھی تو موقع آئیں گے نا قدم قدم سٹیپ بائی سٹیپ کہ کہاں تک انہوں نے محمود خان صاحب کو اختیار دیا ہے. ہونا تو یہی چاہیے تھے جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بانی خان کی طرف سے جب انہوں نے کہا کہ اپوزیشن لیڈر ہو اور راجہ ناصر اپوزیشن لیڈر ہو اور اختیارات ان کے پاس ہے تو پھر وہ فیصلے کرنے کا حق میں ہے اور فیصلہ بھی کر سکتا ہے اگر واقعی ان کے پاس اختیار ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ان کے شرائط مفاہمت کے لیے، مذاکرات کے لیے حکومت کی طرف سے بھی شرائط ہو، ان کی طرف سے بھی شرائط ہو، پھر تو میرے خیال میں آگے بات نہیں بڑھے گی. تیسری بات اختیارات کی بھی ہے، میں نے پہلے بھی کہا یہاں بھی اختیارات نہیں ہے. ٹوٹلی پی ٹی آئی کی بات میں کر رہا ہوں، یہاں بھی اختیارات نہیں ہے اور یہاں حکومت